چل رہے ہو تو زندہ ہو، نظر میں خوابوں کی بجلیاں لے کے چل رہے ہو تو زندہ ہو، ہوا کے جھونکوں کے جیسے آزاد رہنا سیکھو، تمہیں ایک دریا کے جیسے لہروں میں بہنا سیکھو، ہر ایک لمحے سے تم ملو کھولے اپنی باہیں، ہر ایک پل ایک نیا سما دیکھیں گے نگاہیں، جو اپنی آنکھوں میں حیرانیاں لے کے چل رہے ہو تو زندہ ہو، تو جو کی نچلے دنیا کی سنتا ہے کیوں خود کی بھی سن لے کبھی
کی سبھی زباں ہیں ہم ہیں ہزاروں میں اب کی